नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ और दवा प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, दुआ के लग़वी मानी है पुकारना और बुलाना। शरीयत के इस्तिलाह में अल्लाह ताला के हुज़ूर इल्तिजा और दरख्वास्त करने को दुआ कहते हैं। इंसान की फितरत में है कि वह मुश्किलात और परेशानियों में अल्लाह ताला को पुकारता है, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, जब इंसान को तकलीफ पहुँचती है तो वो अपने रब को पुकारता है और दिल से उसकी तरफ रुजू करता है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ को इबादत की रूह करार दिया है। अक्सर लोग दवा के मामले में तकदीर की बहस छेड़ देते हैं। दवा ना भी लो, डॉक्टर के पास ना भी जाओ, अगर आपकी तकदीर में शिफा लिखी है तो इसके बगैर भी मिल जाएगी। नाज़रीन, न्यूज़ 18 उर्दू ने अपनी नौयत का मुनफरिद प्रोग्राम शुरू किया, जिसमें आप अपनी परेशानियों और मसाइल का हल रास्त तौर पर फ़ोन के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमें कॉल करना पड़ेगा और अपनी परेशानी बतानी होगी, और कुरान और हदीस की रोशनी में इसका जवाब बेहतरीन जो भी हल होगा इसको आपको बताया जाएगा। इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा 180041925154। ये टोल फ्री नंबर, एक और नंबर है 9989997432 पर आप कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं। और मौलाना हारून निज़ामी साहब जो लखनऊ से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वो जो भी आपके मसाइल होंगे उसके हल बताएंगे। मौलाना साहब, बहुत बहुत इस्तकबाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मौलाना हारून निज़ामी साहब, प्रोग्राम का आगाज़ करें उससे पहले दुआ की अहमियत इंसान की ज़िंदगी में क्या होती है उस पर एक हल्की सी रोशनी डाल दीजिए, उसके बाद बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ा सालका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाई इज़ा दअन फ़लियस्तजीबू ली वलियुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमाया, मेरे बंदो तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा, और जो बंदा मुझसे दुआ नहीं मांगता है मैं उससे नाराज़ हो जाता हूँ। ये एक अल्लाह की वाहिद ज़ात है कि इंसानों से जितना ज़्यादा मांगा जाएगा, जितना ज़्यादा कहा जाएगा तो दूरी इख्तियार करेंगे और नाराज़गी इख्तियार करेंगे। लेकिन अल्लाह कह रहा तुम मुझसे कम मांगोगे तो मुझे नाराज़गी होगी, मैं तुमसे गुस्सा होऊंगा। तुम मुझसे खूब मांगो और मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का आप तरीक़ा देखें कि जब भी उनके ऊपर कोई हालात आए, कोई परेशानी आई, कोई मुसीबत आई, तो फ़ौरन उन्होंने जो है दुआओं के ज़रिए से अल्लाह को पुकारा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम मछली के पेड़ में गए, मशहूर वाक़िया है, और फिर वो पानी के नीचे मछली चली गई, बैठ गई। उन्होंने 40 दिन के बाद पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, मैं लिहाजा गुनहगार हूँ, ज़ालिमों वाला मैंने काम किया। तो इस तस्बीह की बरकत से, इस दुआ की बरकत से अल्लाह ताला ने उनको निजात दी। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आग के अंदर जा रहे हैं, आग के अंदर फेंके जा रहे हैं। उनकी जो दुआ थी, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर, कि मेरे लिए तो मेरा अल्लाह ही काफ़ी है। इस दुआ की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने उस आग को बाग बना दिया और इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सलामत निकल आए। तो कहने का मकसद ये है कि अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के ऊपर, सहाबाए कराम के ऊपर जब हालात आए तो उन्होंने कुरानी दुआओं के ज़रिए से, अहादीस की दुआओं के ज़रिए से अल्लाह को पुकारा, और फिर जब अल्लाह को पुकारा तो अल्लाह की ऐसी मदद आई कि अल्लाह ताला ने उनको कामयाब किया। तो दुआ अल्लाह तबारक व तआला के ख़जाने में एक ऐसी चीज़, दुआ को हथियार कहा गया, दुआ को असलहा कहा गया, मोमिन का हथियार बताया गया कि दुआओं के ज़रिए से अपने मसाइल को हल करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने बीमारों का सदक़े से इलाज करो और अपनी बलाओं का, अपनी मुसीबतों का, अपनी परेशानियों का दुआ से इस्तकबाल करो। कि जो मुसीबत परेशानी आ गई है तो दुआओं के ज़रिए से उसका इस्तकबाल करो। दुआ वो चीज़ है जो मौजूदा मुसीबत है उसको भी जो है वो टाल देती है, और जो आने वाली मुसीबतें परेशानियां उसको भी टाल दिया जाए। तो बंदे को हर हाल में, हर मौके के ऊपर, हर महाज के ऊपर
جب بھی کوئی دقت پریشانی آئے یا نہ بھی آئے تو اس کو دعاؤں کے ذریعے سے اللہ کو پکارنا چاہیے. اللہ نے قرآن میں کہا مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سنوں گا. جی بالکل. چلیے بالکل ہارون نظامی صاحب کالر کو شامل کرتے ہیں، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ناظرین آپ کو یہاں بتا دیں کہ آپ بھی 180041922154 یہ ٹول فری نمبر ہے، اس پر کال کر سکتے ہیں. 9989974324 یہ بھی ایک نمبر ہے، اس پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں. لیکن جب بھی آپ کال کریں تو ٹی وی سیٹ سے برائے مہربانی تھوڑا سا دور ہو کر بات کریں، یا ٹی وی کا والیوم جو ہے آواز تھوڑا کم کر دیں تاکہ جو بھی آپ کی بات ہے وہ ہم تک پہنچ سکے اور مولانا صاحب آپ کے سوالوں کا جواب دے سکیں اور جو آپ کی پریشانی ہے اس کو حل کیا جا سکے. ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن کہاں سے بول رہی ہیں اور کون بول رہی ہیں؟ میں بمبئی سے بولتی ہوں. ممبئی سے بول رہی ہیں. بمبئی سے بتائیے کیا پریشانی ہے، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ میرے پیروں میں بہت درد ہے. میں سورہ بقرہ کی سور اس میں قرآن اس میں نماز میں بھی پڑھتی ہوں، وطر میں بھی سب اس میں بھی سب پڑھتی ہوں. اللہ کے فضل سے میرے نواز سے 5 قرآن حافظ ہے. جی جی ایک قرآن حافظ بھی ہے، ایک عالم بھی ہے. جی جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سب قرآن حافظ ہے. میری بیٹی روز سورہ بقرہ پڑھتی ہے، اس کے نام کوثر ہے. بالکل. مولانا صاحب کچھ سوال کرنا چاہیں گے آپ؟ نہیں مولانا صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے ان سے؟ بہن کی آواز صاف نہیں آ رہی. ان کے پیروں میں بہت درد رہتا ہے بتا رہی ہیں، تو اس تعلق سے کوئی اگر دعا ہو تو بتا دیجیے. بہن کے پیروں میں تکلیف ہے تو یہ اصلی زیتون لے لیں، اصلی زیتون لے لیں اور اس کے اوپر جو ہے اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها یہ پوری سورت 7 مرتبہ اصلی زیتون کے تیل کے اوپر دم کر کے مالش کریں جہاں پہ ان کے پیروں میں درد ہو رہی ہے یا ان کے جو ہے گھٹنوں میں درد ہو رہی ہے تو انشاءاللہ اللہ ان کو شفا دے گا. چلیے بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن کہاں سے بول رہی ہیں؟ اپنا نام بتائیے. ہم یو پی سے بول رہے ہیں. یو پی سے. بتائیے کیا پریشانی ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ہم نے پہلے حافظ جی نے وہ بتایا تھا وہ شراب پینا چھڑانے کا، دوسرے پارے میں ہے 3 صفحے میں، ہمیں اس کی رکو نہیں ملی. حافظ جی شراب کون پیتا ہے؟ وہ ہمارے بھتیجا آئے گا، وہ بہت پیتا ہے گا، اس کی بیوی بچے بہت پریشان ہیں گے، تو ہم نے اس کے لیے دعا پڑھی تھی تو ہمیں مل نہیں رہی، ہم نے بہت ڈھونڈی تو ہم نے کہا آپ وہاں پہ چیز سے رکو پوچھ لیں، ہمیں رکو نہیں مل رہی ہے گی. اور ہمارا ایک سوال اور ہے گا، 1-2 سوال اور ہے ہمارے. بتائیے. ہمارا بچہ ہے جو ہائی اسکول میں ہے گا، بالکل پڑھنے میں دھیان نہیں لگا رہا ہے گا اور کیا بولتے نا وہ بالکل پڑھ رہا ہے گا، پڑھنے میں تیز ہے لیکن دھیان نہیں لگا رہا بالکل. اس کے لیے کیا کریں؟ اور ایک سوال اور ہے گا کہ ہمارے چہرے پہ جھائیاں سی ہو گئی تھی، وہ صحیح نہیں ہو رہی، ہم نے بہت علاج کروایا، کچھ اس کے لیے دعا بتا دیجیے. چلیے بہن بہت بہت شکریہ یو پی سے کال کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کے جو سوال ہیں جو بھی پریشانی اس کا جواب دیا جائے گا. تو ہارون صاحب انہوں نے بہن نے 3 سوال کیا ہے یو پی سے. ان کا فون تھا، ان کا کوئی ہے وہ شراب بہت پیتا ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے بات کیا تھا، کوئی دعا بتائی گئی تھی لیکن اس کا اثر نہیں ہوا ہے، وہ شراب نہیں چھوڑ رہا ہے. بیٹا ان کا ہے 10ویں میں ہے، پڑھنے میں تیز ہے لیکن دھیان نہیں لگاتا ایک یہ، اور چہرے پر ان کے کچھ داغ دھبے ٹائپ کے کچھ جو چھائیاں ہو جاتی ہیں اس طرح کا کچھ ہے. تو 3 سوال ہیں بہن کے، اگر اس کے لیے کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. جی بہن کو پچھلے ہفتے میں نے بتایا تھا دوسرا سپارہ جو ہے اور جہاں پہ نصف ہوتا ہے دوسرا سپارہ، نصف کو اس کے جو ہے دوسرے جی میں نے پچھلے ہفتے بہن کو بتایا تھا کہ دوسرا سپارہ جہاں پہ نصف ہوتا ہے آدھا، اس کے دوسرے صفحے میں دیکھیں گے نیچے کے حصے میں یہ دعا ہے یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس. یہ آیت جو ہے دوسرے پارے کے جہاں پہ نصف ہوتا ہے آدھا سپارہ ہوتا ہے اس کے تیسرے صفحے میں یہ لکھی ہے، وہاں پہ یہ تلاش کریں انشاءاللہ جو مل جائے گی، یا کسی اس آیت کو یاد کر کے کوئی حافظ قرآن ہے یا امام صاحب ان کے گھر کے جو قریب ہیں ان سے جو ہے اس کا ڈسکس کر لیں
اور اس کو میں نے بتایا تھا کہ اس کو پانی کے اوپر دم کر کے بھی جو پلانا ہے، مولی کے اوپر دم کر کے بھی کھلانا ہے، اور وہ ایک دن میں نہیں ہونا ہے بلکہ اس کو تقریباً جو ہے 21 دن کریں یا اس کو 40 دن کریں، پھر انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا۔ دوسرا مسئلہ جو بہن نے بتایا کہ ان کے بیٹے کے پڑھنے میں من نہیں لگتا، پڑھتا ہے اس کو یاد نہیں ہوتا ہے، تو قرآن مجید کی یہ دعا ہے، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اس دعا کو 7 مرتبہ پانی پہ دم کر کے بیٹے کو پلائیں، انشاءاللہ من بھی لگے گا، جو یاد کرے گا وہ جو انشاءاللہ یاد بھی ہوگا۔ اور تیسرا مسئلہ جو بہن نے بتایا پھوڑے پھنسی کا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہو رہا ہے، تو قرآن کے اندر ایک آیت آتی ہے مسلمۃ لا شیۃ فیہا، مسلمۃ لا شیۃ فیہا، اس آیت کو جو ہے وہ 7 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلائیں تو پھوڑے پھنسی جو بتا رہے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ چلیے بہت بہت شکریہ ہارون نظامی صاحب۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن کہاں سے بول رہی ہیں اور کون بول رہی ہیں؟ میں ادے پور سے بول رہی ہوں، رخسار۔ ادے پور سے رخسار، جی بتائیے رخسار صاحبہ۔ جی میرے چاچی کے ہے نا نس دب گئی ہے گردن میں، اور وہ ہے نا درود شفا اور سب پڑھتے ہیں یاسین شریف، مگر ان کے ہے نا وہ جہاں نس جا رہی ہے وہاں پہ پورے جی جی بالکل۔ اور کچھ پریشانی؟ ان کے لیے دعا بتائیں، اور ہے نا میری بچی کی آنکھیں بڑی کمزور ہے تو اس کے لیے بھی آپ دعا بتائیں۔ چلیے بہت بہت شکریہ ادے پور سے کال کرنے کے لیے رخسار، انشاءاللہ آپ کی پریشانی کا جو بھی حل ہوگا قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ بتایا جائے گا۔ تو مولانا ہارون صاحب 2 چیزیں ہیں، ایک گردن کی نس دب گئی ہے جس کی وجہ سے پریشانی ہے، دوسری بچے کے ان کے جو ہے وہ بینائی کمزور ہے، بینائی کے لیے کوئی دعا ہے تو بتا دیجیے۔ جی گردن میں جو تکلیف بہن بتا رہی ہیں تو اس کے لیے قرآن مجید کے اندر ایک دعا ہے، اس کو پڑھ لیں، ولا ينفعك ولا ينفعك ولا يدك ولا ينفعك يدك، یہ دعا جو ہے یہ حدیث کے اندر ہے، یہ دعا ہے، اس کو جو ہے ہتھیلی کے اوپر دم کر کے اور وہیں پہ رکھنا جہاں پہ درد ہو رہی۔ اور دوسرا مسئلہ جو بہن نے بتایا کہ ان کی بینائی کمزور ہے، تو ان کو چاہیے کہ سونف لے لیں، سونف لے لیں، اور سونف کے اوپر جو ہے ایک تسبیح ان کو پڑھنا ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور السماوات والارض، ایک تسبیح سونف کے اوپر دم کر لیں، پھر وہ سونف یہ جو ہے صبح ناشتے کے بعد 1 چمچ کھا لیا کریں، انشاءاللہ ان کی جو آنکھوں کی روشنی وہ تیز ہو جائے گی، بڑھ جائے گی۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ بھی ہمیں کال کر سکتے ہیں اور اپنی پریشانی بتا کر قرآن و حدیث میں اس کا جو بھی بہترین حل ہے، جو بھی دعا ہے وہ آپ کو بتایا جائے گا۔ 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے، آپ اس پر کال کر سکتے ہیں۔ ایک اور نمبر ہے 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ لکھنؤ سے ہمارے ساتھ مولانا ہارون نظامی صاحب جڑے ہوئے ہیں جو اگلے 1 گھنٹے تک ہمارے ساتھ رہیں گے اور جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں اس کا حل بتانے کی کوشش کریں گے۔ کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن کہاں سے بول رہی ہیں اور کون بول رہی ہیں؟ میں چندوسی سے بول رہی ہوں، نسرین۔ جی بتائیے کیا پریشانی ہے، کیا پریشانی یہ ہے، مولانا صاحب سے یہ میری بات ہے کہ مولانا صاحب نے پہلے سورت بتائی تھی پڑھنے کے لیے، اب وہ سورت پہلے لونڈیوں کے رشتے نہیں آتے، میری بیٹیوں کے رشتے، اب یہ رشتے آ بھی گئے ہیں، 2 رشتے آئے تھے، ایک سنبل سے آیا تھا رشتہ، پہلے جیسے ہی ہو رہا ہے جیسے پہلے ہوتا تھا، رشتے آتے تھے لیکن رشتے انجام تک نہیں پہنچتے ہیں۔ ہماری اب بیٹی کا رشتہ آیا تھا، ہم نے فوٹو دے دیا، ماشاءاللہ لڑکی ہماری خوبصورت ہے، لیکن انہوں نے جو ہے میں نے انکار کر دیا کہ ہمیں لڑکی پسند نہیں ہے۔ اچھا وہ ختم، وہاں سے میں نے کر دیا انہوں نے، اب ایک رشتہ بریلی سے چل رہا ہے، اب دیکھو آج خبر ملنی ہے، کیا خبر ملے گی؟ آج مولانا صاحب ایسی صورت بتا دو جو اللہ تعالیٰ ہمارے حقوں میں بہتر ہو جائے۔ پہلے کی طرح ہوتا ہے جیسے رشتے آتے ہیں، رشتے ہمارے انجام تک نہیں پہنچتے، بچولیے تک ختم ہو جاتی ہے بات۔ جی جی بالکل۔ مولانا صاحب بڑے پریشان ہیں، کیا کریں؟ یہ مطلب انجام تک پہنچا دے، اللہ تعالیٰ ہمارا بہتر کرا دے یہ رشتہ بریلی والا۔ چلیے بالکل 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 بہن، بالکل بہن آپ مطلب میں کلام پاک پڑھی بھی تو نہیں ہوں، مگر مجھے ایسی بتا دو میں روز عمل کروں۔ چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ ہماری بیٹی کا نام عرفی ہے، عرفی مائنے بتا دینا۔ اچھی بات ہے، بہتر ہے۔ تو ہارون صاحب رشتے میں دقت آ رہی ہے، رشتہ لگ رہا ہے لیکن ہو نہیں پا رہا ہے، کچھ معاملہ صحیح نہیں ہو پا رہا، تو اس سے پہلے بھی انہوں نے کال کیا تھا، بتا رہی ہیں
آج کوئی رشتہ آنے والا ہے، وہاں سے جواب آنے والا ہے، تو کوئی ایسی کوئی دعا بتا دیں جس سے ان کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو سکے۔ بہن کو چاہیے کہ 2 عمل کریں۔ پہلا عمل ان کو یہ کرنا ہے کہ یہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد کو شکر کے اوپر دم کر لیں 41 مرتبہ پڑھ کے۔ 41 مرتبہ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد اس کو پڑھ کے شکر کے اوپر دم کر لیں۔ پھر جو رشتہ دیکھنے گھر پہ ان کے آ رہے ہیں ان کی بیٹی کو دیکھنے، تو اسی شکر سے چائے یا کھیر یا کوئی میٹھی چیز بنا کے کھلائیں، انشاءاللہ رشتہ رکے گا۔ اور دوسرا بہن نے جو بتایا کہ کوئی ایسی دعا بتا دیں کہ ہم ہمیشہ پڑھتے رہیں، تو بعد نماز عشاء ایک تسبیح ان کو روزانہ پڑھنا ہے، یا لطیف یا جامع، یا لطیف یا جامع، روزانہ عشاء کے بعد یہ تسبیح پڑھتے رہیں۔ اللہ مناسب رشتہ ان کے یہاں بھیجے گا اور جو جوڑ کا ہوگا وہ انشاءاللہ ہو جائے گا۔ چلیے، امید ہے کہ بہتر نتائج نکلے، اللہ بھلا کرے آپ کے حق میں۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ آمین۔ جی السلام علیکم۔ غالباً جو ہے وہ کال ڈراپ ہو گئی ہے، تو ناظرین آپ کو بتا دیں کہ آپ بھی اگر کسی پریشانی میں مبتلا ہیں اور اس کے لیے کوئی دعا کے ذریعے اس کا حل چاہتے ہیں تو آپ کال کر سکتے ہیں 180041925154، یہ ٹول فری نمبر ہے۔ 9989974324 پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ مولانا ہارون نظامی صاحب لکھنؤ سے جڑے ہیں جو آپ کے سوالوں کا اس وقت جواب دے رہے ہیں۔ کالر ہمارے ساتھ جڑ گئے، ان سے بات کریں گے۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ ہاں وعلیکم السلام۔ بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہی ہیں؟ وہ ہیئر فالنگ کے لیے تھوڑا جواب جی بہن آواز نہیں آ رہی آپ کی، تھوڑا سا تیز اگر آپ بات کر سکے تو۔ بال گرنے کے لیے، جی بال گرتے ہیں نا، ہیئر فالنگ بال۔ اچھا، بال جھڑنا۔ چل کہاں سے بول رہی ہیں آپ؟ میسور سے بول رہے ہیں۔ میسور اور سے۔ تھوڑا پوچھیں کیا کچھ بولے نا ابھی مسلمات ٹھیک وہ لکھنے تک وہ تھوڑا بول دینا، اور سورۃ طٰہٰ کون سے بارے میں آتے وہ بھی بول دینا تھوڑا۔ اچھی بات، اچھی بات۔ ہاں، پریشانی کے لیے بولتے کپڑے میں لکھ کے رکھنا کر کے وہ تھوڑا بول دینا وہ دعا۔ چلیے، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے میسور سے۔ انشاءاللہ اس کا بھی جو بھی حل ہوگا وہ بہتر بتایا جائے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ یادگیر سے، کرناٹک۔ یادگیر، نام بتائیے۔ جی میرا نام یوسف ہے۔ بولو یوسف، کیا پریشانی ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ہمارے ابا کو پیٹ میں درد ہوتا ہے، سفرا ہوتا اور چکر آتی، گیسس ہوتا، اس کے بارے میں کون سی تو دعا بتائیے۔ اچھی بات ہے، چلیے بہت بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کے لیے یوسف۔ انشاءاللہ جو بھی اس کا بہتر حل ہوگا وہ بتایا جائے گا۔ تو ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون بول رہے ہیں، کہاں سے؟ دلی سے بول رہی ہوں، سلمہ۔ دلی سے سلمہ۔ جی سلمہ صاحبہ بتائیے۔ وہ ابھی جو مولانا صاحب نے بتایا یسألونک عن الخمر للناس تک، تو وہ کتنی عدد نہیں بتایا، وہ کتنی بار پڑھ کے دم کرنا۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جیسے میرے پوتے کو پیلیا ہو گیا، ذرا زیادہ بڑھ گیا، تو اس کے لیے کوئی اچھی دعا بتانا، بڑی مہربانی ہوگی۔ چلیے بالکل۔ ہارون صاحب، یہ بہن کا کچھ آپ نے بتایا تھا، وظیفہ بتایا تھا، کتنی بار پڑھنا ہے وہ نہیں بتایا شاید، اس لیے ان کو سمجھ میں نہیں آیا، اگر دوبارہ بتا دیں تو۔ اور ایک جوائنٹس ہو گیا ہے، پیلیا ہو گیا ہے بچے کو، اس کے لیے اگر کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے۔ جی، جو آیت میں نے بتائی تھی وہ شراب کو چھڑانے کے لیے، وہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے اور پانی پہ دم کر کے پلانا ہے اور مولی کے اوپر دم کر کے کھلانا بھی ہے۔ اور جو پیلیا بتا رہی ہو گئی ہے تو اس کے لیے سورہ تکاثر، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، سورہ تکاثر کو 11 مرتبہ پانی پہ دم کر کے پلائیں، انشاءاللہ پیلیا کا جو مرض ہے، تکلیف ہے، وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ بالکل۔ ہارون صاحب، ایک اور تھا
بال جھڑنے کی کچھ پریشانی تھی، اس کے لیے کوئی ہو. اور ایک اور تھا یادگیر سے، یوسف کا تھا، ان کے والد کو کئی طرح کی دقتیں ہیں، پیٹ میں درد رہتا ہے، اس کے علاوہ اور بھی کئی تکالیف ہیں، تو اس کے لیے کوئی دعا انہوں نے پوچھی. وہ بچہ تھا، اس نے فون کیا تھا ان کا. جی، بال اگر جھڑ رہے ہیں اور بال گر رہے ہیں تو ان کو چاہیے کہ ایک تسبیح پڑھ لیں، یا متینو کی ایک تسبیح پڑھیں، اور جو تیل وہ استعمال کرتی ہیں اسی تیل پہ دم کر لیں، یا متینو وہی تیل وہ استعمال کریں تو انشاءاللہ بال جھڑنا اور بال کا گرنا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اور دوسرے جو پیٹ میں تکلیف بتا رہے ہیں بھائی، تو ان کو چاہیے کہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمد شریف، 7 مرتبہ سورہ فاتحہ الحمد شریف، اور 41 مرتبہ ان کو پڑھنا یا باطنو 41 مرتبہ پڑھنا ہے. سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے. یہ پانی پہ دم کر کے پیے، انشاءاللہ پیٹ کی کیسی بھی تکلیف ہوگی اللہ ان کو شفا دے گا. چلیے، بہت بہت شکریہ مولانا ہارون نظامی صاحب. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ ہاں، میں ترنم بول رہی ہوں، دہلی سے بول رہی ہوں. ترنم دہلی سے. بتائیے ترنم صاحب. ہاں، میں مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ میرا جو روم ہے، مکان ہے، اس میں نا جو غسل خانہ اور لیٹرنگ ہے وہ اٹیچ ہے، سمجھے؟ تو ہم جب بھی اس میں نہاتے غسل کرتے ہیں تو میں اسے صفائی کر کے ہی غسل کرتے ہیں، تو پھر بھی میرا من نہیں مانتا ہے کہ میرا غسل ہوا کہ نہیں ہوا، واجب ہے کہ نہیں ہے، کہ ہم ناپاک ہی رہ گئے. تو مجھے عجیب سی یہ گھبراہٹ بے چینی رہتی ہے. اور کوئی سوال؟ اور کوئی سوال نہیں ہے. چلیے ٹھیک ہے ترنم صاحبہ، بالکل آپ کے سوال کا جو بھی ہے جواب انشاءاللہ وہ مولانا صاحب دیں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ کوثر بانو مہاراشٹر سے بول رہے ہیں. کوثر مہاراشٹر سے. بتائیے کیا پریشانی ہے، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ وہ لڑکی کے رشتے کے لیے آپ نے نا وہ یا لطیف کو اوڑھنی کے پڑھ کے دم کرنے کا بولے تھے، تو وہ کب تک رکھنا ہے؟ شادی ہوئے تک رکھنا ہے؟ اور کہاں رکھنا ہے؟ الماری میں رکھ سکتے یا پلنگ کے اندر رکھ سکتے، کہاں رکھنا؟ چلیے ٹھیک ہے، بالکل انشاءاللہ. اور وزن کتنا وزن چاہیے اس کے اوپر؟ چلیے بالکل اس کے تعلق سے ابھی مولانا صاحب سے ہم جانکاری لیں گے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. غالباً کال جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی ہے. تو مولانا ہارون صاحب، لڑکی کے رشتے کے لیے کوئی وظیفہ بتایا گیا تھا، اس کے بعد کچھ دم کر کے رکھنا ہے، کہاں رکھنا ہے، اس تعلق سے ایک جانکاری جانے. اور اس کے علاوہ ترنم صاحبہ کا دہلی سے ایک فون تھا، لیٹرنگ باتھ روم ان کا اٹیچ ہے، تو ان کو دقت ہو رہی ہے، ان کو یہ شبہ ہے کہ وہ پاک ہوتی ہیں کہ نہیں ہوتی ہیں، کیونکہ ان کو کمفرٹ فیل نہیں ہوتا ہے. تو اس کے لیے کچھ اگر جواب دے سکیں آپ تو. دیکھیے، اس زمانے میں اور دور میں زیادہ تر جو غسل خانے اور بیت الخلا جو ہوتے ہیں وہ اٹیچ ہوتے ہی ہیں. لہذا اگر یہ غسل خانے کے اندر نہا رہی ہیں اور صفائی وفائی کر کے نہا رہی ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں ہے اس میں. اور نہانے کے بعد اگر ان کے جو چھینٹیں پڑی ہوئی ہیں وہ چھینٹیں ظاہر سی بات ہے غسل خانے کی طرف یہ نہائیں گی، غسل خانے ہی کی طرف جو ہے چھینٹیں پڑیں گی، تو اس میں یہ پاک ہیں. اب ان کا دل جو نہیں گواہی دے رہا ہے کہ ان کا دل نہیں بھرتا ہے، تو دل بھرنے کی بات نہیں. شریعت نے کہا کہ آپ نے نہایا اور آپ کے اوپر اگر چھینٹیں ادھر ادھر سے پڑ گئی ہیں تو آپ پاک ہیں. اس میں جو ہے دل کو آپ نے آپ مطمئن کر لیے، دن کو سمجھا لیے یہ پاک ہو گئی ہیں، اور صفائی کر کے جو ہے وہاں پہ نہائیں. اور کوشش یہ کریں کہ جو بیت الخلا کی طرف کی چھینٹیں ہیں وہ ان کے اوپر نہ پڑیں، اور یہ پاک ہیں، اس میں نہا سکتی ہیں، کوئی حرج نہیں. چلیے، ایک کوثر مہاراشٹر سے تھی، ان کا لڑکی کے رشتے کے لیے کچھ وظیفہ بتایا گیا تھا، اس کو کچھ دم کر کے رکھنا ہے، کہاں رکھنا ہے، کتنے دن تک شادی ہونے کے بعد تک یہ وظیفہ جاری رکھنا ہے یا اس سے پہلے ختم کرنا ہے، اس تعلق سے جاننا چاہ رہی تھی.
جی وہ یوز کیا ہوا روپٹا جو ہے، یوز کیا ہوا بیٹی کا روپٹا، اس کے اوپر سورہ طٰہٰ، سورہ طٰہٰ 16ویں سپارے کا 16واں سپارہ جہاں پہ نصف ہوتا ہے، آدھا ہوتا ہے، وہاں پہ جو ہے وہ سورہ طٰہٰ ہے، سورہ طٰہٰ کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے، روپٹے کے اوپر دم کرنا ہے، اس روپٹے کو جو ہے فریج کے نیچے رکھ دیں یا بیڈ کے نیچے رکھ دیں یا کوئی وزن بکسا ہے اس کے نیچے رکھ دیں، اور وہ جب تک رکھا رہے گا جب تک ان کو کامیابی نہ مل جائے۔ چلیے بہت بہت شکریہ ہارون نظامی صاحب اس جواب کے لیے۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی کون بول رہے ہیں اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں مہاراشٹر بلولی سے بات کر رہا ہوں۔ مہاراشٹر سے، نام بتائیے اپنا۔ فاروق صاحب بتائیے۔ فاروق صاحب کیا جاننا چاہتے ہیں؟ مجھے گھبراہٹ سی ہوتی ہے، بہت گھبراہٹ سی ہوتی ہے، نماز میں دل نہیں رہتا، کام میں دل نہیں رہتا، اچانک سے۔ تو کیا ہاں جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے، مولانا صاحب بھی سن رہے ہیں۔ تو گھبراہٹ کیا دن میں ہی ہوتی ہے یا رات وقت اندھیرا کوئی اس کے ساتھ کچھ اٹیچ ہے، جیسے رات کے وقت میں ہوتی ہے یا دن میں بھی ہوتی ہے، شام میں ہوتی ہے، کچھ اس طرح کا؟ کبھی بھی اچانک ہوتی، کبھی بھی اچانک ہوتی گھبراہٹ؟ نارمل ہے تو ایک دم اچانک گھبراہٹ شروع ہو جاتی، تو اس میں مجھے نماز میں دل نہیں رہتا، کام میں دل نہیں رہتا، پیچھے میں دیکھی نہیں ہوتی، پھر وہ میں دنیا کا ڈپریشن کی۔ چلیے بالکل فاروق صاحب جو بھی اس کا بہتر حل ہوگا انشاءاللہ بتایا جائے گا۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ جی ابھی ہم نے کال کیا تھا نا، وہ پھوڑے پھنسی کے لیے کچھ دعا بولیے۔ کس چیز کے لیے؟ لکھ نہیں سکے ہم لوگ، پھوڑے پھنسی ہو جاتے ہیں بولے نا۔ ہاں بتایا تھا نا، اس کی دعا بتائی تھی نا۔ ہاں جی وہ لکھ نہیں سکے۔ اچھا لکھ نہیں سکی، بالکل ہارون صاحب پھوڑے پھنسی کے لیے آپ نے کوئی بتائی تھی، دعا بتائی تھی، وظیفہ بتایا تھا، تو اگر بتا دے بہن لکھ نہیں سکی تھی۔ پھوڑے پھنسی کے لیے جو میں نے بہن کو بتایا تھا، قرآن مجید کے پہلے سپارے کے اندر یہ آیت ہے، مسلمۃ لا شیۃ فیہا، مسلمۃ لا شیۃ فیہا، مسلمۃ لا شیۃ فیہا۔ اس دعا کو 41 مرتبہ پڑھ کے پانی میں دم کر کے پلائیں تو انشاءاللہ پھوڑے پھنسی ختم ہو جائیں گے۔ بالکل۔ ایک ہارون صاحب ایک اور فاروق صاحب تھے مہاراشٹر سے، انہوں نے کہا کہ ان کو گھبراہٹ ہوتی ہے جس کی وجہ سے کام میں دل نہیں لگتا، دیگر کاموں میں دل نہیں لگتا، گھبراہٹ کبھی بھی ان کو اچانک شروع ہو جاتی ہے، تو اس تعلق سے کوئی اگر دعا بتا سکے۔ فاروق بھائی کو چاہیے 5 وقتی نماز کی پابندی کریں اور ہر فرض نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد اپنا داہنا ہاتھ جو اس کی ہتھیلی دل کے اوپر رکھیں اور ان کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، تطمئن القلوب تطمئن القلوب تطمئن القلوب۔ ایک چیز تو یہ ہو گئی۔ دوسرے فاروق بھائی کو چاہیے کہ یہ صبح اور شام جو ہے ایک تسبیح درود شریف کی پڑھ لیا کریں، درود شریف کی تسبیح پڑھیں، جو درود شریف نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، ایک تسبیح صبح پڑھیں، ایک تسبیح شام کو پڑھیں۔ ہر فرض نماز کے بعد جو ہے وہ داہنی ہتھیلی دل کے اوپر رکھ کر 11 مرتبہ پڑھیں، تطمئن القلوب تطمئن القلوب تطمئن القلوب۔ اللہ ان کی پریشانی کو دور کرے گا۔ چلیے بہت بہت شکریہ۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ جی السلام علیکم۔ میں مہاراشٹر سے بول رہا ہوں، رشید خان۔ مہاراشٹر سے رشید خان، جی بتائیے رشید صاحب۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ میرا دل کا وال کمزور ہے، اس کے بارے میں مولانا سے پوچھنا ہے کہ کیا ہے۔ چلیے بالکل انشاءاللہ رشید صاحب آپ کے لیے کچھ جو بھی دعا ہوگی بہتر وہ بتائی جائے گی۔ ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم میں السلام۔ اورنگ آباد مہاراشٹر سے بات کر رہا ہوں۔ ہاں بتائیے، نام بتائیے اپنا۔ میرا نام سید فاروق ہے۔ جی فاروق صاحب بتائیے۔ بات یہ ہے کہ ہمارے فرزند جو ہے ابھی کام کرتے تھے دبئی میں، اب وہ کسی وجہ سے اپنے مجبور بتاتے یہاں آگے واپس کام نہیں کرتے ہو، کام میں دل لگتا نہیں ان کا۔ ہم دعائیں بہت کرتے ہیں ماشاءاللہ، باقی جو نمازیں وغیرہ ہے اللہ کے دین کی باتیں چلتی باقاعدہ، اگر وہ کچھ ان کا کام دل لگتا نہیں، مختلف بہانے کرتے یہاں
ये कर लूंगा वो कर लूंगा, कुछ होता नहीं। तो अब क्या ऐसे हम लोग क्या अमल करें, क्या हम लोगों को पढ़ना चाहिए उनके हाथ से, कोई वजीफे वगैरह कर, कोई ऐसा बाकायदा इस मामले में जो रोजगार के लिए है, खुसूसन उसके लिए भी, खुसूसन मैं भी तकरीबन माशाल्लाह मेरी जवान हो गया 68 है, फिर भी मेरी हिम्मत है काम करने की। मेरे भी कई मुझे लगती नहीं, काम करता था 3 साल पहले खत्म हो गई। तो मेरे लिए भी देखना है कि कहाँ मैं कर सकता हूँ कि नहीं काम। और जो सही है कि मेरे लिए कोई भी ऐसे बताइए कि जो विर्द करता रहा हूँ मैं रोजाना के लिए। जी बिल्कुल बिल्कुल, इंशाल्लाह फारूक साहब बिल्कुल बताया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल, जी बहुत बहुत शुक्रिया महाराष्ट्र से कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। गलबन कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई है। तो हारून साहब महाराष्ट्र से 2 कॉल आए हैं। एक साहब ने फ़ोन किया था, उनके दिल का वॉल जो है वो कमज़ोर है जिसकी वजह से दिक्कत आ रही है, इसके लिए कोई दुआ बता दीजिए। एक फारूक साहब का आया था, उनका बच्चा दुबई में था लेकिन नौकरी छोड़ के आ गया है, परेशानी का आलम है, घर वाले परेशान है, उसके लिए कोई वजीफ़ा या कोई दुआ बता सके तो बता दें। और फारूक साहब ख़ुद अपने लिए भी कोई जो रोज़मर्रा कोई वजीफ़ा ऐसा जो वो जिसका विर्द करते रहें, जिसको पढ़ते रहें। भाई ने जो दिल की तकलीफ बताई है, तो कुरान मजीद के अंदर एक दुआ आती है, अल्लज़ीना आमनू व तत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लज़ीना आमनू व तत्मइन्नु क़ुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। 41 मरतबा ये दुआ पानी पे दम करके पिएं, दिल की कैसी भी तकलीफ होगी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इनको शिफा देगा इंशाअल्लाह। और दूसरे जो इनके भाई आए हुए हैं और उनका कारोबार नहीं सेट हो पा रहा है, तो उनको चाहिए कि मगरिब की नमाज के बाद 1 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़ लिया करें। मगरिब की नमाज के बाद 1 मरतबा सूरह वाक़िया पढ़कर दुआ भी करें, पानी पे दम करके पी भी लें। अल्लाह उनका कोई यहाँ पे जो मुनासिब उनके लिए कारोबार होगा वो अल्लाह ताला उनको अता करेगा। और तीसरा मसला जो भाई ने पूछा, कुछ हमें बता दिए कि हम उसको पढ़ते रहें। तो इनको चाहिए कि जो है वो सुबह और शाम इस्तिग़फ़ार की कसरत करें और चाश्त की नमाज की पाबंदी करें। इस्तिग़फ़ार की कसरत करें और चाश्त की नमाज की पाबंदी करें। चाश्त की नमाज का टाइम वो 9 बजे शुरू हो जाता है, ज़वाल तक रहता है, 12 बजे तक रहता है। 2 रकात पढ़ लें, 4 रकात पढ़ लें, 6 रकात है तो 12 रकात, लेकिन इनके अंदर जितनी हिम्मत ताकत हो, जितना टाइम हो, 2, 4 रकात, 6 रकात पढ़ लें तो इंशाल्लाह इनको कामयाबी मिलती रहेगी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब। और फारूक साहब, आपको उम्मीद है कि आपकी जो परेशानी थी, आपके जो सवाल थे, उसका हल इंशाल्लाह इसमें मिल जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हेलो, कुछ भी नई चीज लेंगे तो जी कौन सी दुआ पढ़ना है? कोई नई चीज खरीदने चाहेंगे तो कौन सी दुआ पढ़ना है? ठीक है, कहाँ से बोल रहे हैं? और वो बाल गिरने के लिए बोले ना, वो थोड़ा बोल देना कितने बार पढ़ना है करके। अच्छी बात है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी बताइए, कहाँ से बोल रहे हैं, नाम बताइए अपना। हम जिला सैयदपुर से बोल रहे हैं। अपने लड़की का नाम जानने था। लड़की और लड़के का नाम जानने का। हाँ, लड़की का नाम शकीला है और एक लड़के का नाम मोहम्मद राज है, एक लड़के का नाम ये गुड्डू है। ये नाम का मायने जानने था कि नाम कैसे है। एक का नाम खदीजा, दूसरे का ना, लड़की का नाम है शकीला। खतीला। शकीला। ठीक है, और लड़के का मोहम्मद राज, एक का नाम है गुड्डू। तो गुड्डू तो कोई नाम नहीं होता क्या? नाम गुड्डू ही रखा है या कुछ बुलाते हैं आप उसको गुड्डू? गुड्डू कैसे ही बुलाते हैं। तो नाम तो कुछ होगा, उसका नाम तो कुछ रखा होगा आपने ना? गुड्डू ही नाम है? नहीं, ताज गुड्डू। साद। हाँ, ताज गुड्डू। और लड़की का नाम शकीला है, तो शकीला रखें या सकीना रखें? चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह जो है आपके सवालों का जो भी बेहतर होगा उसका जवाब दिया जाएगा। हारून साहब, अगर आपके समझ में आया तो नामों को लेकर ये पूछ रही हैं। एक बच्चे का नाम है ताज गुड्डू और एक का खतीला या खतीला बताया इन्होंने, मेरे समझ में तो नहीं आया। अगर आप तक आवाज़ पहुंची हो तो या कुछ नाम तब्दील करें, इस ताल्लुक से कुछ जानना चाह रही हैं।
دیکھیے دعا و دوا کا پروگرام ہے، اس پہ نام کا تو ہم بہت دیر میں بتاتے ہیں، جلدی نہیں بتاتے ہیں، بلکہ جو نام انہوں نے تینوں بتائے ہیں ان کو تینوں نام چینج کرنے پڑیں گے، یہ نام ٹھیک نہیں ہے۔ جی جی گڈو اور تاج گڈو اور پپو یہ نام تو مناسب نہیں ہے، اور جو انہوں نے شکیلہ بتایا یا قتیلہ بتایا وہ سمجھ میں نہیں آیا۔ تو بھائی کو چاہیے کہ اپنے لوکل جو مفتی صاحب ہیں یا جو ان کے امام صاحب ہیں ان سے ڈسکس کریں، اور آمنے سامنے روبرو ہو کر جو ہے کبھی شین اور سین میں فرق ہو جاتا ہے، اب یہ پتہ نہیں شکیلہ بتا رہے ہیں یا قتیلہ بتا رہے ہیں، خیر یہ تینوں نام ان کو چینج کرنا چاہیے اور اپنے لوکل مفتی صاحب سے جو ہے آمنے سامنے بیٹھ کر وہاں پہ ڈسکس کریں۔ اور ایک اور آیا تھا بہن کا کہ نئی چیز اگر خریدنا ہے، کچھ بڑی چیز خریدنا چاہتی ہیں تو کیا اس سے پہلے کچھ دعا وغیرہ کوئی وظیفہ پڑھ لیں، اور اس کے علاوہ بال گرنے کے لیے جو آپ نے وظیفہ بتایا تھا تو وہ کتنی بار کرنا ہے، اس پہ ان کو کچھ کنفیوژن ہے۔ جو یہ نئی چیز خریدنے جا رہی بہن تو ان کو چاہیے جب یہ گھر سے نکلیں تو 7 مرتبہ پڑھ لیں بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ، تو انشاءاللہ یہ جو چیز بھی خریدیں گی اور جو چیز خریدنے جا رہی وہ انشاءاللہ جو ہے ان کے حق میں بہتر رہے گا۔ اور دوسرے میں جو بھی وظیفہ بتاتا ہوں تو اس کی عدد اور اس کی مقدار ضرور بتاتا ہوں۔ تمام جو ہے ناظرین سے گزارش ہے کہ وہ سمجھنے کی تھوڑا کوشش کریں۔ اب ایک بہن ہے ان کو میں 3 ہفتے سے بتا رہا ہوں کہ دوسرے پارے کے جو ہے نصف آدھا سپارہ جہاں پہ ہوتا ہے وہاں پہ وہ ہے، ابھی وہ 3 ہفتے سے یہی پوچھ رہے ہیں کہ جو کہاں پہ ہے کہاں پہ، تو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ بالکل دعا اور دعا پروگرام جو ہے یوٹیوب پر بھی ہے، روزانہ ڈیٹ کے حساب سے آپ سرچ کر سکتے ہیں اور وہاں پر ریکارڈنگ اس کی رہتی ہے۔ ناظرین سے بھی ہم بتانا چاہیں گے کہ آپ وہاں پر ریکارڈنگ جا کر دیکھ سکتے ہیں کون سا وظیفہ کتنی بار پڑھنا ہے، کیا بتایا گیا ہے۔ تو ایک ہی پروگرام میں 2 3 بار فون کر کے کال کر کے آپ پوچھ رہے ہیں، اس کے بجائے اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں ممکن ہے تو آپ وہاں پر دیکھ لیجئے۔ تو ہارون نظامی صاحب وقت ہو چلا ایک بریک کا، بریک کے بعد آئیں گے انشاءاللہ۔ جی بولیے۔ دعا اور دوا پروگرام میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین آپ کو بتا دیں کہ مولانا ہارون نظامی صاحب لکھنؤ سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جو آپ کے پریشانیوں آپ کے سوالوں کا اس وقت جواب دے رہے ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں۔ 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے، اس پر آپ کال کر کے اپنا سوال کر سکتے ہیں۔ 9989974324 یہ ایک اور نمبر ہے، اس پر بھی آپ کال کر سکتے ہیں۔ پروگرام میں آگے بڑھنے سے پہلے ناظرین ایک بار یہاں پہ آپ کو بتا دیں کہ آپ نے کوئی بھی سوال کیا ہو اس کا جواب اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آیا تو آپ یوٹیوب پر بھی یہ پروگرام دیکھ سکتے ہیں، آپ کو اس کی ریکارڈنگ وہاں پر مل جائے گی، وہاں پر دیکھ کر آپ دوبارہ اس کو جتنی بار چاہے تو آپ سن سکتے ہیں۔ لیکن ایک ہی پروگرام میں آپ نے کئی بار ایک ہی سوال پوچھ رہے ہیں جس سے دوسرے کالر کو لینے میں ہم کو دقتیں پیش آتی ہیں، تو اگر آپ نے ایک بار سوال کر لیا اس کا جواب دے دیا گیا ہے تو برائے مہربانی یوٹیوب پر بھی آپ اس کو دعا اور دوا کے نام سے سرچ کر کے وہاں پر بھی پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں۔ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ ممبئی سے بول رہے، شمیم نام ہے ہمارا۔ جی بتائیے۔ جی اور آج ہمارا بہن کا لڑکا باہر گاؤں جا رہا ہے، اس کا تو اس کے لیے آپ بات کر دیجیے، مولانا سے بولیے۔ اور 2 باتیں، اور ہمارا گھر کا مسئلہ تھا، آج 5 مہینے سے چل رہا تھا، تو پیسے پورے دے دیے تھے، تھوڑی سی لاسٹ کی ایک رقم رہ گئی تھی 5، تو ایک آدمی نے ہمارا پیسہ لے کر بھاگ گیا تو وہ معاملہ اٹک گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ کہ ہم سوچ رہے بھاڑے پہ دے کے ان کا پیسہ دے دے، تو بھاڑے آنے والے ہیں لیکن رک جاتے، ہر بچہ ہم کل دے دیے ان کو، کل ان کا ایسا رکاوٹ بہت آ رہی ہے، بہت ہم پریشان ہیں۔ اور ہماری طبیعت ہے نا بالکل ٹھیک نہیں رہتی ہے، ہمارے کو بیماری رہتی، کتنی دوا کھاتے ہیں ہم، پڑھائی بھی کرتے، نماز صدقہ ہر وہ چیز کرتے ہیں، لوگ بولتے ہیں ہم کو کچھ کیا ہوا ہے، اس کے لیے ہماری طبیعت ٹھیک ہوتی ہی نہیں ہے۔ ہر وہ چیز مولانا جو بولتے وہ بھی کرتے ہیں، گھر میں بھی ہم پڑھتے سورہ کہف، جو چیز ہر وہ چیز کرتے، لیکن طبیعت نہیں ٹھیک رہتی، اتنی کمزوری، اور کہ پوچھو مت، ہم ایسے رہتے ہیں کہ کبھی کبھی بستر سے اٹھ ہی نہیں پاتے، اتنی طبیعت ہماری۔ بالکل بالکل انشاءاللہ، اللہ خیر کرے۔ بالکل انشاءاللہ۔ آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو بہت بہت شکریہ، بہت بہت ہمارا سلام، بہت اچھا پروگرام، ہمیشہ کبھی کبھی ہمارا کال لگ جاتا ہے۔ السلام علیکم۔ چلیے بالکل بالکل انشاءاللہ۔
تو हारून साहब मुंबई से बहन का फोन था, बच्चा कोई बाहर जा रहा है उसके लिए कह रहे हैं कोई दुआ बता दीजिए या दुआ कर दीजिए। इसके अलावा घर का इनका मसला है, मसले हल नहीं हो रहे हैं, तबीयत भी ठीक नहीं रहती इनकी, और घर का कोई मसला है वो उसको फरोख्त करना चाह रहे हैं या किराए पे देना चाह रही हैं, लेकिन मसला हल नहीं हो पा रहा। तो इसके लिए अगर कोई वजीफा हो, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। जो बेटा इनका बाहर जा रहा है तो उसको चाहिए कि वो जाने से पहले 2 रकात नमाज पढ़ ले, जाने से पहले 2 रकात नमाज पढ़ ले, और सूरे आला की जो है 1 मरतबा तिलावत करके अपने ऊपर दम कर ले। सूरे आला 1 मरतबा पढ़ना है और ये 30 सिपारे में है। सब्बिह इस्म रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा, 1 मरतबा इसको पढ़ना है, पानी पे दम करके पी ले, उससे पहले 2 रकात नमाज पढ़ ले। अल्लाह इसके सफर के अंदर इसको कामयाबी देंगे। और दूसरा मसला जो बहन ने बताया कि वो घर का मसला है, तो घर का कैसा भी मसला हो, इनको चाहिए कि जब ये घर में दाखिल हों तो घर वालों को सलाम करें। जब भी घर में दाखिल हों तो घर वालों को सलाम करें, ये इनके लिए, इनके घर वालों के लिए बरकत का सबब होगा। और दूसरे की जो है ये असर की नमाज के बाद 1 मरतबा सूरे फतेह, असर की नमाज के बाद 1 मरतबा सूरे फतेह पढ़कर घर के लिए दुआ करें। कैसी भी जो दिक्कत परेशानी होगी अल्लाह दूर करेगा। और तीसरा मसला जो बहन ने बताया कि इनकी तबीयत नहीं ठीक रहती है, दवा चलती, परेशानी लगी रहती है, अल्लाह इनको शिफा दे, तो उसके लिए ये हर नमाज के बाद 11 मरतबा पढ़ लिया करें। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, हर नमाज के बाद 11 मरतबा इसको पढ़ लिया करें, अल्लाह इनको शिफा देगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, उम्मीद है कि आपको अपने सवालों का जवाब मिल गया होगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी मैं देहरादून से शिवा बोल रही हूँ। टीवी सेट से थोड़ा सा दूर हो जाइए, आपकी आवाज इको कर रही है, हम तक आवाज नहीं पहुँच पा रही, थोड़ा सा दूर हो जाइए बराबर मेहरबानी। मैं देहरादून से शिवा बोल रही हूँ। बताइए। जी मैंने पहले भी कॉल किया था, वो मेरा भाई 4 महीने की जमात में जा रखा था ना, तो वो 10 दिन तक रहा वहाँ पे। तो एक लड़का गया, फिर वहाँ पे उसका दोस्त था वो पहले यहाँ का, तो वो गया और उसको लेके फरार हो गया, और 2-3 दिन से उसका पता नहीं है। सर इसके लिए कोई दुआ बता दीजिए। चलिए बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। और एक और सवाल है मेरा। हाँ बताइए। जी मेरी अम्मी के पेट में रसोली है, रसोली मतलब कि वो गायब हो जाए, कि खत्म हो जाए, तो उसके लिए कोई दुआ? किस चीज के लिए? रसोली के लिए, पेट में रसोली। ओके ओके, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। निजामी साहब, इन्होंने जो बताया कि इनका भाई 40 दिन के लिए जमात में गया था, 10 दिन ही था वहां पर, लेकिन वो किसी दोस्त के बहकावे में वहां से निकल गया और वहां से गायब हो गया, घर नहीं पहुंचा है और ना वो जमात में। दूसरा सवाल, पेट में रसोली बता रही हैं, उसके लिए अगर कोई दुआ हो तो। जो भाई इनके लापता हैं, गुम हो गए हैं, तो इनको चाहिए कि जो कुरान मजीद के अंदर एक दुआ है, इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरआन लराद्दुका इला मआद, इन्नल्लज़ी फ़रज़ा अलैकल कुरआन लराद्दुका इला मआद। ये दुआ 41 मरतबा पढ़कर और भाई के हक में दुआ करें, बल्कि ये पढ़ती रहें इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की भी जो है कसरत करें। इंशाअल्लाह जो है उनका भाई जो है उसका दिल घर की तरफ माइल होगा, इंशाअल्लाह आएगा। और दूसरा मसला जो बहन ने पेट का बताया है, तो इनको चाहिए कि ये 101 मरतबा पढ़ा करें, या बातिनू या बातिनू या बातिनू 101 मरतबा पढ़ें और हथेली पे दम करके पेट के ऊपर 1 मिनट मल लिया करें, और वही जो है पढ़ के पानी पे भी दम करके पिए, इंशाल्लाह पेट की तकलीफ दूर हो जाएगी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हारून साहब। एक और कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन बोल रहे हैं? मौलाना साहब से कह देना जोर से बोले, टीवी भी बंद हो जाएगा, मोबाइल पे सुनना पड़ेगा मेरे को। चलिए बेहतर है। कोई सवाल आपका? हाँ जी, मैं कोटा राजस्थान से बोल रही हूँ। मेरा सवाल ये है मौलाना साहब से कि मैं यासीन शरीफ पढ़ने की बोला था, तो मैं सवेरे तो फजर के तो वक्त पढ़ती हूँ, पर मैं शाम को भी पढ़ के और बच्चों को पानी पिला सकती हूँ, तो हम भी पी ले। बस ये सवाल है, और जो भी मौलाना साहब ने बताई है वो सब सूरतें, सब दुआएं पढ़ती रहती है, सब बढ़िया हो रहा है घर में। सारी तकलीफें खत्म होती जा रही है, शोर बात नहीं मानते थे वो भी सुनने लग गए हैं,
और कर्जा हो रहा था तो कर्जा भी धीरे धीरे दिलता जा रहा है, सब बढ़िया होता जा रहा है। बस मौलाना साहब ये बता दे मुझे कि मैं यासीन शरीफ पढ़ के बच्चों को पानी पिला दे, हम भी पी ले, सब घर वाले, ये पूछना है। चलिए बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। तो हारून साहब इन्होंने सवाल किया यासीन पढ़ के दम करके पानी पी लें, घर वालों को भी पिला सकते हैं। मसले जो थे उनको परेशानियां थी वो तकरीबन हल होती नजर आ रही हैं, कह रहे हैं। जी, बेहतर यह है कि सुबह के हिस्से में सूरह यासीन का पढ़ना अफजल है और सुबह सूरह यासीन ज़रूर पढ़ी जाए। पूरे दिन की अल्लाह ताला हिफाजत की जिम्मेदारी ले लेता है। और ये सुबह जब भी दम सूरह यासीन पढ़ें तो पानी भी दम करके खुद पिए, घर वालों को भी पिला सकती हैं, बच्चों भी पिला सकती हैं। दिन में भी अगर सूरह यासीन पढ़ना चाहें तो पढ़ के खुद पिए, बच्चों को भी पिला सकती हैं और जो है अपने घर वालों को भी पिला सकती हैं। हाँ, शाम के हिस्से में भी कोई हरज नहीं, कोई कबाहत नहीं है। शाम के हिस्से में भी मगरिब के बाद या सोने से पहले जो है ये यासीन शरीफ को पढ़ के और पानी पे दम करके खुद पिए, बच्चों को पिलाएं, घर वालों को पिलाएं, उसमें कोई हरज नहीं। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बोल रहे हैं, कहाँ से? जी, मैं फातिमा बोल रही हूँ बेंगलुरु से। फातिमा बेंगलुरु से? हाँ जी बताइए फातिमा साहिबा। जी, मेरी बहन को जब सजदे में जाती है नमाज में तो पेशाब के कतरे आने का उनको ये रहता है, तो क्या करना है? बहुत प्रॉब्लम होती है नमाज में, हर वक्त उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। और हमेशा और एक प्रॉब्लम है डिप्रेशन का उनको, बहुत ज्यादा सोचती हैं, बहुत टेंशन में रहती हैं। तो इसमें किसी डॉक्टर को भी दिखाया है, कुछ इलाज वगैरह भी चल रहा है? हाँ, टेंशन के लिए तो लेते हैं लेकिन बहुत परेशान रहती हैं। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फातिमा साहिबा आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमारे हर सबसे तबीयत खराब रहती है, लड़का पेशाब बहुत ज्यादा करता। लड़के की उम्र क्या है? उम्र 9 साल हो गई। 9 साल हो गई। हाँ, सोते वक्त कर देता है? हाँ, रात को बहुत ज्यादा कर रहा है, हर 5 मिनट से बार बार करवाती रहती हूँ, फिर भी कर देता, बिल्कुल कर दीजिए। चलिए बिल्कुल इंशाल्लाह बिल्कुल आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। मौलाना साहब 2 सवाल आए हैं, दोनों तकरीबन सेम ही हैं। एक 9 साल का बच्चा है जिसको पेशाब बहुत आता है, उसके लिए अगर कुछ दुआ वजीफा हो। दूसरा फातिमा का फोन था, उनके बहन के लिए था कि वो जब सजदे में जाती हैं तो उनको ये एहसास होता है कि महसूस होता है कि पेशाब के कतरे कुछ निकल गए हैं, उसके लिए अगर कुछ दुआ हो। अलग इलाज भी चल रहा है उनका, लेकिन फिर भी कुछ अगर दुआ हो तो बता दीजिए। बहन को चाहिए कि तिल सफेद तिल जो आता है, सफेद तिल के लड्डू भी आते हैं, सफेद तिल ले लें और उसके ऊपर कुरान मजीद की ये दुआ पढ़ें। वकील या अर्ज़ुब लई मा की वया समा वकली वगीज़ल मा वक़ुज़ियल अम्र, ये 12वें सिपारे के अंदर ये आयत है। सफेद तिल के ऊपर दम कर लें और ये तकरीबन 21 बार पढ़ें। वकील या अर्ज़ुब लई मा की वया समा वकली वगीज़ल मा, इसको 41 मरतबा तिल के ऊपर दम करके जो है ये इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह पेशाब के जो कतरे हैं और जो मसाने की कमजोरी वो अल्लाह ताला इनको दूर करेगा। जो दूसरा सवाल बहन ने किया है उनको भी सेम यही करना है, उनको भी सेम यही करना। जो बच्चा पेशाब कर देता है, सफेद तिल ले लें, उसके ऊपर ये दुआ पढ़ें 41 मरतबा। वकील या अर्ज़ुब लई मा अकी वया समा वकली वगीज़ल मा, इसको 41 मरतबा पढ़ें। इंशाल्लाह पेशाब की कैसी भी तकलीफ होगी अल्लाह दूर करेगा इनकी मुसीबत। बिल्कुल, अल्लाह शिफा दे। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। जी बहन, कहाँ से बोल रहे हैं और कौन बोल रही हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हम लखनऊ से बोल रहे हैं। लखनऊ से, बताइए क्या दिक्कत है, क्या जानना चाहते हैं? मेरा सवाल ये है कि लड़का मेरा है, ये कहीं कुछ नौकरी नहीं उसको मिली, जहाँ जाता है इंटरव्यू देने या कोई काम कोई लगाता है, इंटरव्यू में तो कामयाब हो जाता है। लोग कहेंगे कि मतलब जो है कल आइएगा, परसों मैं फोन करूंगा, लेकिन ना कोई फोन आता है ना कोई कामयाबी मिलती है। मालूम नहीं क्या रुकावट है, कुछ समझ में नहीं आता है। कोई दुआ बताइए मौलाना साहब जिससे मेरे बच्चे का कहीं लग जाए, मतलब अल्लाह ताला रोजी लगा दे उसकी। चलो बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। हाँ, एक सवाल और भैया है मेरा। हाँ बताइए। ऐसा है कि मुझे करीब साल भर से जो है
तो इतना पेशाब होता है कि लगेगा। बिल्कुल, इसका तो अभी थोड़ी देर पहले जो बताया उन्होंने, दवा भी बताई है और उसका इलाज भी बताया है, तो समझ नहीं पाए थे भैया, थोड़ा सा एक बार और मौलाना। चलिए बिल्कुल बिल्कुल मौलाना से बोलेंगे, एक बार फिर बता दें। इतना होता भैया कि हम अगर बैठते हैं जगह से भीतर जाता है, चलता जाते हैं तब गैस लगेगा हमको कि मतलब पेशाब टपक गया मेरा, इस कदर की परेशानी। चलिए बिल्कुल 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 बहन समझ गए, बिल्कुल इंशाल्लाह। तो मौलाना हारून साहब, तो बहन के दो सवाल है, एक सवाल तो गालिबन अभी हमने बता ही दिया है, दो कॉल थे उससे पहले उसी के लिए, फिर दोबारा अगर कुछ बता दें। हालांकि बार बार कहा है कि अब जो भी प्रोग्राम में बताया जाता है उसको दोबारा आप यूट्यूब पर भी सुन सकते हैं। और दूसरा सवाल इनका बच्चे की नौकरी का था कि नौकरी लगती है लेकिन चल नहीं पाती है, सक्सेस नहीं हो पाता, कामयाबी नहीं मिल पाती है उसमें। इनके बेटे को चाहिए कि दो चीज़ें ये करें तो इंशाल्लाह इनकी जॉब लगेगी और इंशाल्लाह वहाँ पे ये रुकेंगे। एक तो इनको दुआ पढ़नी, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला उशरिकु बिही शैया। इसको सुबह शाम 40-40 मरतबा पढ़ना है, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये है कि कुरान मजीद के अंदर एक दुआ और है, हस्बुक अल्लाह व अय्यदक बिनस्रिही व बिल मुमिनीन, व अय्यदक बिनस्रिही व बिल मुमिनीन। इस आयत को भी जो है हर नमाज के बाद वो 7 मरतबा पढ़ लिया करें, इंशाल्लाह इनकी जो है वो हक और हलाल जॉब लगेगी, इंशाल्लाह ये रुकेंगे। और जो बहन ने पेशाब की तकलीफ बताई, तो मैंने अभी 2 लोगों को ये बताया है, उनके लिए भी यही दुआ है और यही अमल है कि वो सफ़ेद तिल ले लें, उसके ऊपर ये दुआ पढ़ लें, वकील या अर्जुब लई माअकी व या समा वकली। ये 12वें सिपारे के 3रे सफ़े में ये दुआ लिखी हुई है, पढ़े इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। बिल्कुल इंशाल्लाह। एक और कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। गालिबन कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, हम औरंगाबाद से तहुरा बोल रहे हैं। क्या नाम बताया आपने? तहुरा। तहुरा जी, बताइए। जी हमारा सवाल ये, हमारे बच्चों की हाइट बहुत कम निकली, तो उसके लिए कोई दुआ बताइए। और असल में हमारे मनकों में गैप है ना, तो पैर में बहुत तकलीफ है, और असल में वो गोलियां खाने से लेकर हमारा वजन भी बहुत बढ़ रहा है और तो पैर में बहुत तकलीफ हो रही है। इसके लिए कोई दुआ बताते हैं मौलाना साहब, बहुत अच्छी। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया तहुरा साहबा, बिल्कुल इंशाल्लाह बताया जाएगा। मौलाना साहब फोन था तहुरा का महाराष्ट्र से, उनका कहना है कि बच्चों की उनकी हाइट बहुत कम है, लंबाई कम है, इसके लिए अगर कुछ दुआ कोई वजीफा हो तो बता दीजिए। इसके अलावा पैरों में बहुत तकलीफ रहती है वालिदैन को, इस ताल्लुक से कुछ अगर दुआ बता दे तो। जो इनके बच्चों की हाइट कम है तो उसके लिए इनको चाहिए कि वो एक दुआ आती है, या वासियो या वासियो या वासियो, इसको जो है 41 मरतबा पढ़ के दूध के ऊपर दम करें और दूध अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा ये इस्तेमाल कराएं, इंशाल्लाह बच्चों की हाइट बढ़ेगी। या वासियो, दूध के ऊपर दम करके पिलाना। और जो घुटनों में पैरों में तकलीफ बताई है तो इनको चाहिए कि वो कड़वा तेल ले लें, कड़वा तेल उसके ऊपर पढ़ें, वो बिल हक की अंजल ना हो बिल हक की नज़ल, वो बिल हक की अंजल ना हो बिल हक की नज़ल उमर सल्ला का इल्ला मुबश्शिर व नज़ीरा। इसको जो है 21 मरतबा तेल के ऊपर दम करके और वही तेल जहाँ पे तकलीफ हो रही मालिश करें, अल्लाह इनको शिफा देगा। बिल्कुल इंशाअल्लाह अल्लाह शिफा देगा। एक और कॉलर को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो बता दें कि आप दुआ प्रोग्राम इस वक्त देख रहे हैं 180041925154, ये टोल फ्री नंबर है 9989974324। एक और नंबर है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। मौलाना हारून निजामी साहब हमारे साथ लगातार बने हुए जो आपके सवालों का जवाब दे रहे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं? मैं गुलजार अहमद बोल रहा हूँ, मुजफ्फरनगर यूपी से। गुलजार साहब यूपी से मुजफ्फरनगर जी, बताइए क्या सवाल है, क्या जानना चाह रहे हैं? मेरा सवाल ये जी, मेरा सवाल मौलाना अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम मौलाना, सुन रहे हैं जी, बिल्कुल बोलिए। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा सवाल ये है कि मुझे कोई ऐसा वजीफा बता दो जो अल्लाह ताला पैसा कारोबार दे दे और उसमें अल्लाह ताला बरकत कर दे
چلیے بالکل گلزار صاحب انشاءاللہ بتایا جائے گا آپ کو جو بھی دقت ہوگی انشاءاللہ اس کے بارے میں بتائیں گے, جو بھی اس کے لیے بہتر دعا ہوگی. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہن کہاں سے بول رہے ہیں اور کون بول رہے ہیں؟ نازیہ بول رہے ہیں. نازیہ کہاں سے؟ جموں سے. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ میری امی کے پاؤں میں جلن ہوتی ہے. پاؤں میں جلن ہوتی ہے؟ ہاں, اور میرا رزلٹ آنے والا ہے. کس کلاس میں ہے؟ بی اے میں. چلیے بالکل انشاءاللہ بتایا جائے گا جو بھی بہتر ہوگا اس کے لیے. تو ہارون صاحب 2 سوال آئے ہیں. کوئی گلزار صاحب کا تھا یو پی سے, کاروبار میں برکت کے لیے کوئی بہتر دعا ہو, کوئی وظیفہ ہو, اس تعلق سے بتا دیں. اس کے بعد نازیہ کا تھا, ان کی والدہ کے پاؤں میں جلن رہتی ہے, اس کے علاوہ ان کا رزلٹ آنے والا ہے, اس کے لیے بھی اگر کوئی دعا ہو کہ بہتر رزلٹ آئے تو بتا دیجیے. جی, کاروبار میں برکت کے لیے اور کاروبار ٹھیک ٹھاک چلے تو ان کو چاہیے کہ فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھنا ہے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ دعا فجر کی نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھیں, اور ایک تسبیح سے مراد یہ ہے کہ وہ 100 مرتبہ پڑھیں. اور دوسرے بھائی کو چاہیے کہ وہ چاشت کی نماز کی پابندی کریں, چاشت کی نماز کی پابندی کریں, اور 2 رکعت 4 رکعت 6 رکعت پڑھ لیا کریں تو انشاءاللہ ان کے کاروبار میں جو ہے وہ بہت خوب برکت ہوگی. اور جو بہن نے بتایا کہ وہ پیروں میں جلن ہوتی ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ ناریل کا تیل لے لیں, ناریل کا تیل لے لیں اور اس کے اوپر درود شریف دم کریں, اور درود شریف تقریباً 41 مرتبہ پڑھ کے اور ناریل کے تیل کے اوپر دم کرے, وہی تیل کی مالش کرے, انشاءاللہ جلن ختم ہو جائے گی. اور جو بہن نے بتایا کہ رزلٹ آنے والا ہے تو ان کو چاہیے کہ یہ کثرت سے پڑھا کریں کہ جو ہے نصر من اللہ و فتح قریب, نصر من اللہ و فتح قریب, اس کو کثرت سے پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ ان کو اچھا رزلٹ ملے گا اور اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے کامیابی دے گا. چلیے بہت بہت شکریہ تمام جوابوں کے لیے. لوگوں کے جو بھی مسائل تھے انشاءاللہ وہ اللہ بہتر کرے ان کے حق میں. تو مولانا ہارون نظامی صاحب اجازت نہیں دیتا, وقت ہو چلا ہے, تو ناظرین کو یہاں چلتے چلتے ہم بتا دیں کہ ناظرین آپ بھی پیر تا جمعہ صبح 7:30 سے 8:30 بجے تک اپنے جو بھی مسائل ہیں پروگرام میں فون کر کے آپ اس کا حل جو بھی دعا ہے وہ دریافت کر سکتے ہیں. 180041925154 یہ ٹول فری نمبر ہے. 9989974324 یہ ایک اور نمبر ہے, اس پر بھی آپ کال کر کے مولانا صاحب جو آتے ہیں ہمارے ساتھ, الگ الگ شہروں سے مولانا صاحب جڑتے ہیں اور آپ کے سوالوں کا وہ جواب دیتے ہیں. تو مولانا ہارون صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں آنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.